बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान ख़ान और आपको AR ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, हमारे माशरे में अच्छी खबर को खबर नहीं समझा जाता, मगर बाज़ औक़ात अच्छी खबर को नज़रअंदाज करना ये खबर को कत्ल करने के मुतरादिफ है। मैं इमरान खान साहब का कोई बहुत बड़ा मद्दाह नहीं हूँ, कोई फ़ैन नहीं हूँ। उन पे हम तनकीद करते हैं, उनकी स्टाइल ऑफ गवर्नेंस के ऊपर, उनकी पॉलिटिक्स के ऊपर बहुत सारे इतराज़ात उठाए जा सकते हैं। मगर एक ख़बर ऐसी है जिसने पाकिस्तान की तारीख़ में एक नई दास्तान रकम की, बल्कि यूँ कहिए कि पाकिस्तान की सियासी तारीख़ को मुकम्मल तौर पर बदल कर रख दिया है। जी हाँ, वज़ारत ख़ारिजा की जानिब से एक रिपोर्ट सेनेट के अंदर पेश की गई और इस रिपोर्ट का बराह रास्त ताल्लुक पाकिस्तानी शहरियों की दीगर ममालिक की जेलों में कैद से मुतल्लिक कुछ अदाद शुमार पेश किए गए। इन अदाद शुमार को बयान करते हुए जो सबसे ख़ास बात बयान की गई वो ये थी कि जब 2019 में सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आए और इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे, इमरान खान साहब ने उनसे एक दरख्वास्त की कि सऊदी अरब की जेलों में जितने भी पाकिस्तानी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए, और खान साहब के नज़दीक ये तमाम तर पाकिस्तानी उनके लिए सबसे VIP शख्सियात के अंदर शुमार होते हैं। इमरान खान साहब की इस दरख्वास्त का नतीजा ये निकला है कि 2019 से लेके 2024 तक सऊदी अरब ने 7,000 से ज़ायद पाकिस्तानियों को सऊदी जेलों से रिहा किया है। 7,000 से ज़ायद कैदी जो कि पाकिस्तानी थे, मुख्तलिफ जराइम के अंदर जिनको कैद हुई थी, जो जेल के अंदर थे, सऊदी गवर्नमेंट ने इमरान खान साहब की पर्सनल रिक्वेस्ट के ऊपर मोहम्मद बिन सलमान के हुक्म पर इन तमाम अफराद को रिहा कर दिया। अब ये एक यूनिकनेस इसके अंदर ये है कि ये सिर्फ रिहाई नहीं है। आप कंपैरिजन कीजिए कि एक तरफ सऊदीस पाकिस्तान के अंदर आते हैं शरीफ खानदान को रिहा कराने के लिए, इनको जद्दा ले जाने के लिए, लेकिन इमरान खान उनसे अपने लिए कुछ नहीं मांग रहा, अपनी ज़ात के लिए कोई NRO नहीं मांग रहा, बल्कि इमरान खान उनसे रिक्वेस्ट कर रहा है कि जो पाकिस्तानी सऊदी जेलों में कैद हैं उनको रिहा कर दिया जाए। यानी इमरान खान की तरजीह आम आदमी है, और जो इस मुल्क में 3-3 मरतबा 4-4 मरतबा बारियां लेते रहे हैं उनकी तरजीह उनकी ज़ात है। उन्हें अपनी ज़ात के लिए NRO चाहिए। और हम जानते हैं कि जिस तरह शरीफ ख़ानदान जद्दा गया, जिस तरीके से साद हरेरी और उन्होंने बाकायदा तौर पे एक एग्रीमेंट, एक मुआहिदा परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हुआ सऊदी गवर्नमेंट के साथ, वो सबके सामने है, प्रैक्टिकल है बाकायदा तौर पर। लेकिन यहाँ पर इमरान खान को ये क्रेडिट देना बनता है कि एक नेशनल लीडर का सबूत देते हुए इमरान खान साहब ने इन कैदियों को रिहा करवाया। इसकी जो दूसरी ख़ास बात है इस रिपोर्ट की वो ये है कि अब भी तकरीबन 23,000 से ज़ायद पाकिस्तानी दुनिया भर की मुख्तलिफ जेलों में कैद हैं, जिनकी रिहाई के लिए शहबाज शरीफ साहब कोई काम नहीं कर रहे। ये हुकूमत की तरजीहात के अंदर भी शामिल नहीं है। और अभी भी सबसे ज़्यादा जो कैदी हैं वो सऊदी अरब की जेल में, और तकरीबन 12,000 से ज़ायद कैदी अभी भी सऊदी जेलों में मौजूद हैं। तो शहबाज शरीफ साहब के पास भी एक अपॉर्चुनिटी है बाकायदा तौर पे कि वो इन कैदियों को रिहा करवा सकते हैं। हाँ, कुछ लोग ऐसे हैं कि जो ये नुक्ता उठा रहे हैं कि अगर कोई शहरी इलीगल एक्टिविटी करता है, किसी दूसरे मुल्क का कानून तोड़ता है, तो आप अपनी पावर और अथॉरिटी को इस्तेमाल करते हुए एक मुजरिम को रिहाई दिलवाते हैं, तो आप इंसाफ का कत्लेआम करते हैं, आप सोसाइटी की बेटरमेंट के ऊपर अटैक करते हैं, रूल ऑफ लॉ पे अटैक करते हैं। कुछ लोग ये भी तनकीद कर रहे हैं, और ये भी एक बड़ा एक वैलिड आर्गूमेंट है कि जो जुर्म करे उसको सजा मिलनी चाहिए। लेकिन ये एक डिबेटेबल बात है कि किस किस्म के जराइम को नज़रअंदाज किया जा सकता है या एक्सेप्ट किया जा सकता है, या उसकी कोई रिहेबिलिटेशन का कोई नया प्रोसेस बाकायदा तौर पे निकाला जा सकता है। मगर इमरान खान साहब का एक पैटर्न है पॉलिटिक्स का, आप उन पर तनकीद कर सकते हैं, उनके बहुत सारे फैसलों से आप इख्तलाफ कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे 1 करोड़ नौकरियां देनी थी, 50 लाख घर बनाने थे, बुजदार को चीफ मिनिस्टर पंजाब बनाने का फैसला एक ब्लंडर था, एक बहुत बड़ा
اسی طریقے سے احتساب کرنے میں وہ ناکام رہے یا ان کو احتساب کرنے نہیں دیا گیا باقاعدہ طور پہ، وہ جو کنونشنل پالیٹکس تھی وہ اس کو مکمل طور پر روکنے میں ناکام رہے، وہ جو نیا پاکستان کا سلوگن تھا۔ لیکن بہت کچھ ایسا ہے جو کہ عمران خان نے مزدوروں کے لیے کیا ہے، کمزور طبقے کے لیے کیا ہے، اس کو بھی اکنالج کرنا ضروری ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے کی بات ہو، الیکٹرانک ووٹنگ کی بات ہو کہ ان کو شامل کیا جائے سسٹم کے اندر، پھر ہم احساس پروگرام کی بات نہ کرنا یہ بہت بڑی ناانصافی ہوگی۔ لنگر خانے کھولے گئے، پناہ گاہیں بنائی گئی باقاعدہ طور پہ، اور جو دیہات کی خواتین ہیں ان کے لیے کٹے، مرغیاں، اور پھر اس کے بعد ان کا مذاق اڑایا گیا۔ اور آج پریکٹیکل بات یہ ہے کہ آج وہی جتنے پروجیکٹس ہیں وہ مریم نواز صاحبہ اس کو کنٹینیو کر رہی ہیں، اور آج پاکستانی میڈیا کو چونکہ اربوں روپے کے اشتہارات مل رہے ہیں، اور یہ اشتہارات بتا رہے ہیں کہ نہیں جناب بڑا انقلاب آ رہا ہے، بڑا ریولوشن آ رہا ہے۔ جب عمران خان صاحب یہ کام کر رہے تھے آسٹیرٹی میئر کے نام پہ، سادگی کے نام کے اوپر چیزیں تبدیل کر رہے تھے اور نئے نئے پروجیکٹس لا رہے تھے، تو اس وقت تنقید ہو رہی تھی۔ تو بٹ سٹل یہ رپورٹ ایک ایسے وقت میں آئی ہے جب عافیہ صدیقی کی رہائی کے حوالے سے رحم کی اپیل کو امریکی صدر نے مسترد کر دیا، اور پاکستانی گورنمنٹ پہلے بھی سنجیدہ نہیں تھی، پاکستان کا فارن آفس پہلے بھی عافیہ صدیقی کو رہا کرنے کے لیے سنجیدہ نہیں تھا۔ انفیکٹ کہ عمران خان صاحب کے دور کے اندر بھی کوئی بڑا انیشیٹو اس حوالے سے نہیں لیا گیا، لیکن سٹل عافیہ صدیقی کا کیس بھی ایک ٹیسٹ کیس ہے۔ ابھی بھی اپرچونٹی ہے گورنمنٹ کے پاس اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس کہ وہ اس میٹر کو بھی دیکھے، بٹ سٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے جو انلیگل طریقے سے پاکستانی کمیونٹی کے لوگ جا رہے ہیں اور جس طریقے سے کشتیاں ڈوب رہی ہیں، لوٹے جا رہی ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑا ایک المیہ ہے۔ لیکن پاکستانی جو ورکرز ہیں ان کو بھی کچھ سوچنے کی ضرورت ہے کہ جب وہ کسی ریاست میں جاتے ہیں تو اس کے قوانین کا احترام کرنا، کیونکہ آپ اپنے ملک کے ایمبیسڈر ہیں، اور ایک ایمبیسڈر ہونے کے ناطے جہاں پہ آپ نے اپنا پازیٹیو امیج کریٹ کرنا ہے، اس ریاست کے اندر بھی ایک فعال شہری کے طور پہ آنا ہے۔ اگر آپ یہاں سے بھکاری بن کر جائیں گے، وہاں پر آپ جیب کترے بن کے جائیں گے، آپ ڈکیتی کی وارداتیں کریں گے، آپ فراڈ کریں گے، آپ ہراسمنٹ جیسے کیسز کے اندر انوالو ہوں گے، تو ریاست کے لیے ایک بڑی ایک نقصان کی بات ہے۔ بٹ سٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے عمران خان صاحب آج خود قید ہیں، لیکن انہوں نے جیلوں میں قید اس وقت جب وہ باہر تھے تو انہوں نے سعودی جیلوں میں قید لوگوں کے لیے آواز اٹھائی تھی۔ تو آج اگر اوورسیز پاکستانی عمران خان کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، ایک کامنر عمران خان کے لیے آواز اٹھاتا ہے کہ ان کی قید ایک ناجائز قید ہے اور ان کو بھی قید سے آزادی اور رہائی ملنی چاہیے، تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک ریسیپروکل سسٹم ہے کہ جب آپ کوئی اچھا کام کرتے ہیں کسی کے لیے کرتے ہیں تو پھر آپ کو اس کا ریوارڈ اور ریٹرن ملتا ہے۔ اور یہ شریف خاندان کو بھی سیکھنا اور سمجھنا چاہیے کہ آپ ہر پرائم منسٹر کے پاس یہ اپرچونٹی تھی، ہر پریزیڈنٹ کے پاس یہ اپرچونٹی تھی۔ یہ سعودی عرب سے بھیک مانگنے تو سارے جاتے ہیں، سعودی عرب سے کشکول اٹھا کے چند ڈالر لینے کے لیے اسٹیٹ بینک کے اندر جمع کرانے کے لیے یہ سارے کے سارے لوگ جاتے ہیں، لیکن کوئی کامن پاکستانی کے لیے نہیں جاتا، کوئی اس آرڈنری سٹیزن کے لیے نہیں جاتا جو روزگار کی غرض سے گیا اور کسی بھی طریقے سے وہ اس جیل تک پہنچ گیا۔ بٹ سٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے 7,000 سے زائد پاکستانیوں کا رہا ہونا یہ ایک بہت بڑا تاریخی مارکہ ہے، اور یہ عمران خان صاحب کی اچیومنٹ ہے، اور اس اچیومنٹ کو، اس آنیسٹی کو، اس نیک نیتی کو ایڈمٹ کرنا بہت ضروری ہے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ یہ عمران خان کا ایک ایسا بڑا چھکا ہے اور ایک ایسی پازیٹیو خبر ہے جس کو ڈسکس بھی کرنا چاہیے، شیئر بھی کرنا چاہیے، اور اس نیت سے کرنا چاہیے کہ شاید کوئی آج کا حکمران ان 23,000 پاکستانیوں کے بارے میں بھی سوچے جن کو لیگل ایڈ کی ضرورت ہے، جن کو لیگل اسسٹنس کی ضرورت ہے، جو کسی بھی حادثے کی وجہ سے یا قدرتی طور پر کسی ایسی چیز کا شکار ہو گئے کہ وہ جیل تک پہنچ گئے۔ تو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو بھی ری تھنک اور ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا۔ اے آر خان آفیشیل کے پلیٹ فارم سے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔